بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كلام كلام مش كتير في البلوك في شنو طب مش شرط اوري تو ابي جا رہے ہیں مسجد میں چاچو تاکہ چلیں گے یہاں آ چکے ہیں کچھ چابی اتری ہیں کچھ پہلے آئی تھی تو یہ بھی آ گئی ہیں میں لے کر جا رہی ہوں اوپر چھت پر یہ آواز آ رہی ہے کہ آپ کو بلا رہا ہوں